بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جس طرح آپ سب کو پتہ ہے کہ میں آپ کے پاس لے کے آتا ہوں ورشمس کی تمام اسائنمنٹ کو، جی ڈی بی کا سلوشن، اور آج میں آپ کے پاس لے کے اسلامیہ 201 کا سلوشن۔ تو جنہوں نے اسٹوڈنٹس ہیں تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے چینل کو سبسکرائب کر لے، ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دے تاکہ میرے آنے والے ہر نئے ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اسلامیہ کے کوشچن اسائنمنٹس کے اندر اس نے کیا پوچھا ہے۔ تو اس کے اندر سب سے پہلے تو اس نے آبجیکٹیو کیا بتائے ہیں، 12 لیئر دی امپورٹنس آف پیس اینڈ ہارمونی، امن اور گہوارہ، جو دین ہے ہمارا امپورٹنس امن کی، پیس امن ہوتا ہے، اس کی امپورٹنس ہم نے بتانی ہے۔ تو اللہ المائٹی، اللہ نے ہمارے معاشرے کے اندر دین ہمارے لیے کیا امن لایا ہے، کیا امپورٹنس ہیں اس کی۔ تو یہ اس کا اسائنمنٹس کوشچن ہے، اسلام از اے ریلیجن آف پیس، جو اسلام ہے وہ مذہب کا امن ہے، یہ گہوارہ ہے۔ اسلام اٹ سیلف از اے ریلیجن آف پیس اینڈ سیکورٹی اینڈ آلسو ارجز ادرز ٹو لیو ان پیس اینڈ ہارمونی۔ دس از ون آف دی میجر آرگیومنٹس دیٹ اسلام از اے ریلیجن آف پیس، دیٹ اللہ ہیز چوزن دا نیم اسلام فار اس سینٹر ریلیجن۔ دا ورڈ اسلام مینس پیس، سیکورٹی اینڈ گڈ ول۔ اسلام اٹ سیلف دا پرفیکٹ سیکورٹی اینڈ آلسو ٹیچز ادرز پیس اینڈ سیکورٹی، لو اینڈ ٹالرنس، موڈریشن اینڈ پیڈینس۔ تو اس پیراگراف کے اندر، یہ کوشچن کے اندر اس نے اسلام کو، مینس کہ اس پیراگراف اسلام کے بارے میں بتایا کہ اسلام کیا چیز ہے، اس کی امپورٹنس کیا ہے معاشرے کے اندر، اس کی امپورٹنس کیا ہے۔ تو اس پیراگراف کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے جو ہے اس کو آنسر دینا ہے، وہ جسٹ فائیو آیات اس پہ لکھنی ہے، اور اس کس پہ کون سا ٹاپک بنتا ہے، وہ بنتا ہے ہمارا پیس اینڈ ہارمونی، کہ امن کا گہوارہ کیا ہے اسلام۔ تو اس کے لیے ہم نے فائیو ورسز آر ریکوائرڈ اینڈ ایچ ورس ول بی مارک ٹو۔ تو اس کے لیے میں آپ کو فائیو آیات دے رہا ہوں، تو اس میں آپ نے لکھ لینا ہے۔ ایک تو اس میں عربک ہے، عربک اگر آپ سے نہ لکھ جائے تو آپ انگلش لکھ کے بھی وہ سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ عربک لکھ سکتے ہیں تو آپ ان پیج میں جا کے اپنی عربک لکھ سکتے ہیں وہاں سے دیکھ کے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کیا دیکھنا ہے، یہ آؤٹ کمز ہیں، یہ امپورٹنٹ ہیں، اور یہ سارا آپ نے دیکھ لینا ہے۔ اور اس میں ایک بات آپ نے ضرور خیال رکھنی ہے کہ جو اس نے کہا ہے اٹ از سبمٹ آفٹر دا، آپ نے ڈیو ڈیٹ کے سے پہلے پہلے اس کو سبمٹ کروا دینا ہے۔ اور دوسری بات آپ نے یہ خیال رکھنی ہے کہ دا فائل اپلوڈ ڈز ناٹ اوپن، کہ آپ جو فائل اس کو سبمٹ کروائے وہ کرپٹ نہ ہو۔ اور نمبر تین پہ ہے ایم ایس ورڈ میں یا آفس، مینس کہ ایم ایس کے آفس میں کسی بھی آپ میں اس کو سبمٹ کروا سکتے ہیں، پی ڈی ایف میں کروا لیں، پاور پوائنٹ میں کروا لیں، ایکسل، کسی بھی کنورجر میں کروا سکتے ہیں آپ فارمیٹ میں۔ اٹ از چیٹیڈ اور کاپیڈ اسٹوڈنٹس ان انٹر بکس جنرل، آپ نے اس کو کاپی نہیں کرنا، اس میں تھوڑی بہت چینجنگ کر لینی ہے۔ اور اگر آپ ایک دو یہ یاد لکھ لیں، یا پھر اس کے ملتی ہیں جو ریلیویٹڈ ہیں، جو مینس کہ کلوز کلوز ہیں اس کا یاد، پیس اینڈ ہارمونی کے، وہ آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ امپورٹنس ہے، اور اس کو آپ نے ایک بات یہ خیال رکھنی ہے کہ ٹائم نیو رومن میں لکھنا، اور اس کو یا ایریل میں، اور اس کا فون جو ہے 12 رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ڈیڈ لائن سے پہلے پہلے آپ نے اس کو سبمٹ کروا دینا ہے۔ تو اس کے علاوہ میں آپ کو جو یاد دے رہا ہوں وہ میں نے وائس اس میں نہیں بھیجی، جس ایک سلوت پیچھے بیان کی گئی جائیں گی، دیکھ لینا آپ، تو دھیان سے جس کاپی نہیں کرنا، وہ آپ کے جس نالج کے لیے دے رہا ہوں کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ اس کے پیس اینڈ ہارمونی کے سے ریلیٹڈ کون سے یاد بنتی ہیں، تو آپ لکھ سکیں، ٹھیک ہے۔
तो दोस्तों, अगर मेरा सलूशन ये अच्छा लगे तो दो चैनल्स को सब्सक्राइब कर ले, और इसी तरह आपको तमाम जो है स्टडी के हवाले से वीडियो की एक्टिविटीज़ आपको वीडियो तक पहुंचती रहे। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।